أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه. ملک میں بدامنی انتہا کو پہنچ گئی اور جو ادارے ملک کے امن اور قیام سکون کے باعث ہیں ان کا وجود خطرے میں پڑ گیا ہے. اور بغیر کسی وجہ کے مغربی آقاؤں کی خوشنودی لینے کے لیے اپنے ملک میں خانہ جنگی، بدامنی، بدمزگی، تصادم، تقاتل، تباغض اور نفور کی فضائیں اور ماحولیات پیدا کی ہیں. حقیقت یہ ہے کہ نہ کوئی مطالبہ ہے اور نہ کوئی خلاف نظریہ ہے. ایک فریق مغرب کو اپنا آقا اور متصرف مانتا ہے، دوسرے لوگ ان کے اس نظریے پر معترض ہیں اور ان کا کہنا یہ ہے کہ مغربی ممالک ہمارے خیر خواہ نہیں ہیں اور ان کے ایجنڈے پر آپ کو کام نہیں کرنا ہے. وہ ان کو الزامات دیتے ہیں، یہ ان کو الزامات دیتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ مسلمان ہی کا نقصان ہو رہا ہے بہت بڑا. فوج یا پولیس یا سرکاری اہلکار، وہ بھی ملک کے قیمتی افراد ہیں، بیش بہا لوگ ہیں. وہ اپنے رولز اور ملکی قوانین کے تحت غلط استعمال ہو رہا ہے اور دونوں طرف سے ان کو تکلیفیں دی جا رہی ہے، جو بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے. اور دوسری طرف جو مساجد، مدارس، مسلمانوں کے گھر بار، ان کے قوام زندگی کے ذرائع و وسائل، وہ سب تباہ کیے جا رہے ہیں بغیر کسی وجہ. حدیث شریف میں ہیں قرب قیامت میں حرج مرج ہوگا، تو آپ سے پوچھا گیا مل حرج والمرج، وہ کیا ہے؟ یہ لفظ ذرا نیا تھا، صحابہ کے لیے سمجھنا ضروری تھا. آپ نے فرمایا ہو القتل، آپس میں قتل و خون ریزی. بڑی عجیب باتیں ہیں کہ 1400 سال پہلے کہی گئی ہے اور بالکل آپ کے سامنے آ جائے گی، آپ حیران رہ جائیں گے. آپ نے فرمایا دونوں طرف سے مسلمان ہوں گے اور دونوں کا دعویٰ ایک ہوگا اور آپس میں لڑ جھگڑ کے وہ جہنم جائیں گے. سوال یہ ہے کہ دعویٰ ایک ہے، مسلمان ہے دونوں طرف سے، دونوں امن کے خوگر ہے، دونوں فرقے یہ چاہیں گے کہ مسلمانوں کو غلبہ حاصل ہو، فتح ہو. غلبے اور فتح کا رنگ مختلف ہوگا. کچھ لوگ قوم کو اور ان کی عزت کا سودا کر کے بھی اس کو فتح کہیں گے، اور کچھ لوگ ان کے جواب میں ہر جگہ بدامنی پیدا کر کے اس کو اسلام کہتے ہیں. عجب دور دیدم دری پادشاہی،
کہ للو و پنجو ہمیشت سے پائی، بہت ہی تکلیف دے اور پریشان کن مرائے. پہلا انسان اور پہلا پیغمبر آدم علیہ السلام جب پیدا کیا جا رہا تھا تو حق تعالیٰ نے کہا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، مجھے روئے زمین کے نظام کے لیے ایک خلیفہ بنانا ہے، ایک خلیفہ مقرر کرنا ہے. میں اس پر کئی موقعوں پہ بات کر چکا ہوں. خلیفہ ہماری زبان میں کہتے ہیں نائب کو، جانشین کو، یہ ترجمہ ٹھیک نہیں. اللہ تعالیٰ کا کوئی جانشین نہیں ہے نہ نائب. جانشین نائب کا تو مطلب یہ ہے کہ یہ بھی اس مقام کو پہنچے گا تو کیا کوئی نبی یا بادشاہ خدا بنتا ہے؟ جانشین اور نائب اگر خلیفہ کا معنی ہے تو دوسرے سمت میں ہے، اور وہ یہ کہ پہلے جنات تھے اور ان کے بعد آنے والا انسان، ان کا پہلا فرد اللہ تعالیٰ کا خلیفہ ہے، یعنی جنات اور فرشتوں کے بعد آنے والا، بعد میں آنے والا، اس کو خلیفہ کہتے ہیں. جیسے ابوبکر صدیق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خلیفہ ہے، آپ کے بعد آپ کے منصب پر تشریف فرمائے. ابو بکر صدیق کے بعد حضرت عمر، حضرت عمر کے بعد حضرت عثمان، حضرت عثمان کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہم، ایک کے بعد دوسرا خلیفہ بنتا گیا. تو چونکہ انسانوں سے پہلے زمین میں جنات پیدا کیے گئے تھے اور انہوں نے بڑا کوہرام مچایا اور بڑا فساد کیا، تو اس لیے حق سبحانہ و تعالی نے آدم کو خلیفہ کہا بنسبت جنات اور ملائک، نہ کہ خدا کا خلیفہ بمانے نائب اور جانشین کے. انی جائل فی الارض خلیفہ، میں زمین میں ایک کو خلیفہ بنا دوں گا. اس سے پہلے جنات نے شرارت کی، اس سے پہلے ملائک پیدا ہوئے. اس خلیفے کا نام لیتے ہی فرشتوں نے کہا تجعل فیہا من یفسد فیہا، آپ اس میں ایسے شخص کو بنانا چاہتے ہیں جو فساد کرے. ویسفک الدماء، اور خون خراب کرے. سوال یہ کہ فرشتوں کو کیسے پتہ چلا کہ انسان جو پیدا ہوں گے وہ فسادی ہوں گے، بڑے خون خرابے کے مرتکب ہو. بات تو بالکل صحیح ہے، انسانوں کا کام یہی ہے، مار دھاڑ اور ایسے حالات پیدا کرے کہ آپ کے کچھ دن بڑھ جائے، ایسے دھوکے لڑ لے کہ آپ کو کچھ مل جائے. وہ یہی پینترے لڑے جا رہے ہیں. جنات یا ملائک، یہ ان میں کوئی بھی غیب دان نہیں ہے. علم الغیب باری تعالی کے علاوہ کسی خلق کو زیبا نہیں ہے، مخلوق غیب دان ہو ہی نہیں سکتی. قرآن کریم سے معلوم ہوا ہے کہ ان کو غیب دیا بھی جائے تب بھی یہ نہیں رکھ سکتے. غیب کا علم الوہیت چاہتا ہے، اور الوہیت علم غیب چاہتی ہے. جو الہ ہوگا وہ غیب دان ہوگا، اور جو غیب دان ہوگا وہ الہ ہوگا، لازم ملزوم ہے.
اس لیے بدعتیوں نے جب بزرگان دین کو یا نبی اور ولیوں کو متصرف ماننا تھا حاجت روا مشکل کشا تو پھر کونے کانچے سے ان کے غیب دانوں نے کبھی قول کر لیا کہ ہاں اللہ نے ان کو بڑا غیب دیا ہوا ہے وہ سب کچھ جانتے ہیں. قرآن کہتا ہے قُلْ لَا عَالَمُ الْغَيْبَ آپ کہے میں غیب نہیں جانتا لا اقول لکم انی عالم الغیب یہ کہہ ہی نہیں سکتا ہوں کہ میں غیب جانتا ہوں یہ کہنا بھی گوارا نہیں. اتنے بڑے پیغمبر تمام انبیاء اور مرسلین کے سرتاج اور وہ اور اس سے اعلانات کرائے جاتے کہ آپ یہ کہتے رہے کہ نہ میں فرشتہ ہوں نہ میرے پاس خزانے ہیں میں فرشتہ نہیں ہوں یعنی میں نور نہیں ہوں فرشتے نور کے ہیں میرے پاس خزانے نہیں ہیں یعنی میں کارساز حاجت روا اور مختار کل نہیں ہوں اور میں غیب نہیں جانتا. تفسیر روح المانی میں میں غیب نہیں جانتا یعنی میں الہ نہیں ہوں کیونکہ الہ جس کو کہتے ہیں رب العالمین وہ غیب دان ہے عالم الغیب وہ عالم الغیب ہے فلا یظہر علی غیبہ احدا کسی کو بھی غیب نہیں دے سکتا الا من ارتضى من رسول اور وہ جو پیغمبر ہے فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ رَصَدًا ان کے آگے پیچھے فرشتے مقرر ہوتے ہیں غیب دان نہیں ہے ان کی خدمت پر ان کو بتانے پر فرشتے مامور ہیں. مشہور حدیث میں جب جبریل نے آپ سے پوچھا پوچھتے گئے اسلام کس کو کہتے ہیں ایمان کس کو کہتے ہیں احسان کس کو کہتے ہیں تو پوچھتے کہا کہ وہ متى الساعة قیامت کب ہوگی. احسان پوچھا تو آپ نے کہا ان تعبدك انك ترى فان لم تكن ترى فانه يراك اللہ کی ایسی عبادت کرے جیسے آپ دیکھ رہے اگر آپ نہیں دیکھ رہے تو اللہ تو تجھے دیکھ ہی رہا ہے. کیا معنی کیا ہے احسان کا؟ ہم تو احسان معاملہ جانتے ہیں کہ کسی نے برا بھی کہا ہو آپ اچھا کریں کسی سے کوئی خیر کی تمنا نہیں ہے پھر بھی احسان کر یہ احسان ہے اس کو کہتے ہیں احسان معاملہ. اور پیغمبر نے فرشتے کو جواب دیا احسان عبادت کا کہ لوگوں کو دے لے وہ چھوڑو پہلے خدا کا بندہ تو بنو اپنی عبادت میں اخلاص پیدا کرو توجہ قوت پیدا کرو ان تعبد ربک کانک ترا فان لم تکن ترا فانہ یراک. کہتے عبادت جب اخلاص کے ساتھ ہو توجہ کے ساتھ ہو سنت کے مطابق ہو دو شان پیدا ہوں گے. پہلی شان وہ مرتبہ تو شہود کہلاتا ہے ہم وقت رب العالمین کی حضوری الوہیت کی عظمت ہیبت جلالت دل و دماغ پر مستحضر رہتی. حدیث شریف میں فرمایا ہے حق تعالیٰ فرماتے ہیں میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں مجھ سے ہی پکڑتا ہے میں اس کے پیر بن جاتا ہوں مجھ سے چلتا ہے میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں مجھ سے دیکھتا ہے میں اس کا منہ بن جاتا ہوں مجھ سے بولتا ہے سب اس کا میرے مطابق ہو جاتا ہے. یہ پہلا مقام اور مرتبہ ہے سب سے اعلیٰ ہے اس سے اونچا مقام نہیں. ان تعبد کانک ترا جیسے آپ دیکھ ہی رہے لا الہ الا اللہ
اور دوسرا درجہ پھر یہ ہے کہ آدمی کو کم از کم یہ عقیدت ہو کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ کو علم ہے، اللہ موجود ہے، اللہ کسی چیز سے بے خبر نہیں ہے. فَإِلَّمْ تَكُنْ تَرَا فَإِنَّهُ يَرَاكَ. وہ مرتبۃ الشہود ہے اور یہ مرتبۃ العلم ہے، علم کامل، علم راسخ، علم نافع جب حاصل ہو جائے تو یہ بھی دلیل اور برہان کی ایک برکت ہے کہ آدمی اللہ کے علم قدرت کا اس طریقے سے معتقد ہو اور ایمان رکھتا ہو کہ ایک لمحے کے لیے اپنے آپ کو غافل نہیں کرتا ہو. تمام عبادات کا حاصل یہی ہے. شریعت عبادت سے چاہت یہی ہے کہ پہلے مقام پر آؤ، اور اگر اس پر نہیں آ سکتے تو دوسرے مقام پر آؤ. ہمارا مقام ایک اور ہے، اس کو کہتے ہیں رسم، عادات. پڑھ رہے ہیں، کھڑے ہیں، اور مولانا روم نے لکھا ہے نا کہ مجنون جو لیلا کا عاشق تھا بڑا، یہ تابعی ہے حضرت عمر کے زمانے میں، یہ کوئی ڈکوسلا نہیں ہے، حقیقت کا قصہ ہے. لوگ جس کسی چیز سے جاہل ہوتے ہیں، لیلا مجنون ایسے فرضی ہو، فرضی کیسے نہیں ہے، فرضو. حضرت عمر کو پتہ چلا باقاعدہ کیسے ایک نوجوان ایک لڑکی کے عشق میں مبتلا ہے اور بہت زیادہ تکلیف میں ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجنون کو، اس کا نام قیس ہے، قیس ابن سحنون، اس کو بلایا، ان کے والد کو ہی بلایا، اور پھر لیلا کے والد کو طلب کیا اور اس کو کہا کہ بچی ہے، کہیں نکاح تو ہو گئی ہے تو اس لڑکے کو دے دو، اس کی زندگی بن جائے گی، کیوں ضائع کر رہا ہے اس کو. تو ان کے والد راضی ہوگا، امیر المومنین کا جو حکم ہوگا سر آنکھوں پہ. اس سے بڑی سعادت کیا ہوگی کہ امیر المومنین خطبہ پڑھ رہا ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو کہا گیا کہ اور تو خیر ہے لیکن عشق لیلا میں مجنون بیمار زیادہ ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ شادی صحیح نہ رہے. حضرت عمر نے سمجھ گئے فوراً، تو لیلا کو بھی طلب کیا اور اس کو ساتھ بٹھایا، تو کہا کہ لیلا مبارک ہو تجھے. حضرت عمر نے کہا وہ نکاح ہو گیا، باپ راضی ہے. تو مجنون نے کہا کہ یہ لیلا نہیں ہے. تو حضرت عمر نے کہا ہو، دماغ سے بھی آگے بات بڑھ گئی. جس کو وہ مالی خولیا کہتے ہیں، اس میں پہچان ختم ہو جاتی ہے، ایک مفہوم اس قدر مفروضہ بن جاتا ہے کہ خارج کے اندر اس کا مصداق متعین نہیں ہوتا، اور وہ پہچانتا نہیں. جب اس نے کہا لیلا تو کوئی اور چیز ہے، اس جیسے کوئی، یہ کہاں لیلا ہے. تو یہ تو بڑا واقعہ پیش آیا ہے. لالا لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ فرضی قصہ ہے، کوئی کسی بھی عاشق معشوق کا کیسا فرضی نہیں، سب کے حقائق خارجی ہے، یاد رکھنا. سب غلط بیانی ہے اور ناکارہ لوگ جو تاریخ کو مسخ کرتے ان کے پراپیگنڈے. مجنون اور لیلا دونوں تابعین ہیں، حضرت عمر کے لوگ ہیں. لا الہ الا اللہ. تو وہ مجنون جو تھا، وہ مولانا روم نے لکھا ہے، وہ کہیں کھڑا تھا جو ہے، وہ کوئی آدمی کھڑا تھا، نماز پڑھ رہا تھا، اور یہ مجنون جو ہے یہ لیلا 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 کرتے ہوئے دوڑ رہا تھا، وہ نمازی کے آگے چلا گیا تو اس نے پکڑ لیا، میری نماز کو خراب کر رہا ہو، یہاں سے کیوں گزر. اس نے کہا آپ کہاں تھے؟ کہا ادھر نماز پڑھ رہا. نماز کیوں پڑھ رہے تھے؟ کہا اللہ تعالیٰ کے لیے. کہا میں تو لیلا کی محبت میں ایسا اندھا ہوں کہ مجھے تو نظر نہیں آتا،
تو مولا کی محبت میں ایسا ٹٹو بیکار کڑا ہے سارے جہان کو دیکھ رہا ہے. عشق مولا کم کے از لیلا بوت گوئے گشتن بہتر از اولا بوت. مولانا روم نے شعر کہا کہ جب اللہ تعالی کے ساتھ اتنی محبت بھی نہیں ہے جتنے مجنون کو لیلا سے, یہ کیا کامیابی ہے اور کیا نماز ہے. اخلاص اور توجہ عبادت میں مقصود ہے شرائع کا. صبح سے لے کے رات تک نماز مقرر ہے, فرائض سنت واجب نفل, ان تمام نمازوں کا ایک ہی مقصد ہے کہ مومن دل سے توجہ سے اخلاص سے اپنے اللہ کی طرف متوجہ ہو جائے. لا الہ الا اللہ. توجہ کیسے پیدا ہوگی؟ توجہ کی پہلی علت اس حدیث میں بیان فرمائی کہ اللہ تعالی کو آپ دیکھ رہے ہیں. اس ایمان اور مقام پر آ جائے اور ایسے لوگ دنیا میں ہوئے ہیں کہ جو اس مقام پر آ چکے ہیں, لیکن اس مقام پر آنے کے بعد رہنا برقرار رکھنا یہ بہت مشکل کام. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بخاری میں منقول ہے کہ حضرت عمر فرماتے تھے کہ میں نماز کے دوران فوج کا جنگی نقشہ سیٹ کرتا ہوں. وعنف الصلاة انی لأجهز الجیش وعنف الصلاة. لا الہ الا اللہ. ہم ذرا سے سورت کو آگے پیچھے سے دیکھ لیں تو غلطی واقع ہو جاتی. یہ عمر ہے جو جمعہ کا خطبہ دے رہے ہیں ممبر پہ کھڑے ہیں اور اچانک کہا یا ساریت الجبل یا ساریت الجبل, اے ساریہ پہاڑ کے پیچھے کی طرف دیکھنا ضروری تھا. اس وقت اسلامی لشکر شمال مصر میں دشمن کے ساتھ برسر پیکار تھا تو حضرت ساریہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وہاں خطبے کے دوران سنا اور خطبہ چھوڑ کر کہا امیر المومنین یامرنی بالصعود الی الجبل. کوئی کانوں میں آواز آ رہی ہے, حضرت عمر کہہ رہے ہیں کہ پہاڑ کے پیچھے سے کوئی آ رہا ہے. حضرت ساریہ اور صحابہ نماز جمعہ چھوڑ کر, یہ قاعدہ ہے کہ جہاد کے لیے سب کام چھوڑنے پڑتے ہیں, پیچھے مڑ کے دیکھا تو دشمن پوری تیاری کر چکا تھا, منجنیک وغیرہ لگا چکا تھا کہ یہ نماز میں کھڑے ہو اور فیمیلون علیکم میلت اللہ, ایک ہی حملے میں ختم کریں. یہ اختیاری بات نہیں ہے, یہ تکوینی مسئلہ ہے. کمال ہے کہ مدینہ منورہ میں ممبر رسول پر حضرت عمر کی زبان پر جاری ہو رہا ہے کہ اے ساریہ پہاڑ کے پیچھے بھی دیکھنا ضروری ہے, اور حضرت ساریہ مصر کے اندر سن رہے ہیں. سنن کبریٰ للبیہقی میں سند کے ساتھ یہ واقعہ موجود ہے, ائمہ تاریخ نے اس پر گرفت نہیں کی. اور وہاں وہ بھی سن رہے ہیں, پیغام بھی پہنچ گئے, نہ موبائل نہ کوئی وائرلیس. اور کرامات اولیاء اللہ کی برحق ہے زندگی میں بھی اور مرنے کے بعد بھی, لیکن کرامت ولی کے اختیار میں نہیں, اور مسئلے کی تحقیق زرولی کے اختیار میں نہیں, وہ علماء نے پہلے سے کی, انہی کی باتیں ہم آگے بڑھا رہے ہیں. اور معجزہ پیغمبر کے اختیار میں نہیں, یہ بھی یاد رکھیں. معجزہ برحق ہے, اس پہ ایمان ہے,
مگر یہ ماننا پڑے گا کہ معجزہ یا کرامت فعل اللہ ہے، اللہ تعالیٰ کا اپنا فعل ہے، وہ نبی سے یا ولی سے صادر کر لے. لا الہ الا اللہ، یہ وہ مقام ہے جو پہلے درجے کا ہے، جس میں آدمی عبادات اور طاعات اور ایمان کی ترقی کر کے رب العالمین کو دیکھ رہا ہو، پھر کوئی چیز مانے نہیں بنتی، رکاوٹ نہیں ہوتی. بعض لوگ ایسے بھی آئے ہیں کہ ان کو یہ مقام ملا ہے لیکن پھر ان سے فاش ہوا ہے، لیک ہو گیا، اس کو رکھنا تھا. ولایت کی کتابوں میں ہے کہ کرامات کا بوچھاڑ یا کرامات کا ظہور رسوائی ہے، لوگ جمع ہو جائیں گے، لوگ کام سے نکل جائیں گے. جس طرح خاتون اپنا حیض چھپاتی ہے، اس طرح ولی اپنی کرامت کا پردہ کرتے ہیں، ادھر ادھر کی باتوں میں لوگوں کو لگا کے بلا دیتے ہیں. یہ نہیں زمانے کے دکاندار قسم کے اولیاء، اہل دنیا و اہل درہم و دنانیر جو دکانیں لگاتے ہیں کرامات کی اور پراپیگنڈے، ان کی تو کرامتیں ہے ہی نہیں، یہ تو صرف مریدوں کے ذریعے پراپیگنڈے کراتے ہیں. پیر نمی پرن مریدان اور امی پرانند، پیر نے کبھی بھی نہیں اوڑا، مرید داستان بناتے ہمارے پیر صاحب اڑتا چلا جا رہا. چونکہ یہ شوقین ہے پراپیگنڈوں کے، اس لیے اللہ ان کو کرامت نہیں دے رہا. اب یہ مسئلہ کہ حضرت عمر سے کرامت صادر ہوئی، کیونکہ حضرت عمر احسان کے پہلے مقام پر تھے. احسان کے پہلے مقام پر جب آتا ہے پھر کوئی پردہ نہیں رہتا، زمین و آسمان، فرش اور عرش اس کے حق میں ایک ہو جاتے ہیں. لا الہ الا اللہ، بخاری شریف میں ایک عجیب واقعہ لکھا ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا ہے نظر ابن انس، تو ان کی ایک بہن نے ایک یہودی عورت سے لڑائی میں اس کے دانت توڑے. پھر پیغمبر کے دربار میں کیس پیش ہوا، آپ نے مدعی اور مدعالے سے معلومات کی، آخری فیصلہ سنایا کہ نظر ابن انس کی بہن نے غلطی کی ہے، یہودیہ کے دانت توڑے، لہذا یہودیہ کو حق دیا جاتا ہے کہ وہ اس کے دانت توڑے. درمیان میں مہلت رکھی جاتی ہے کہ آپس میں صلح کر لیں. کہتے قبائل کے قبائل تھک گئے جرگوں میں، صلحوں میں، دیتوں میں، مجال ہے کہ یہودی کا دانت توڑا کے رہیں گے، کوئی بدلہ، کوئی فدیہ، کوئی تاوان نہیں لینا. جب مقرر وقت آ گیا، حضرت نظر ابن انس بھی بیٹھے ہوئے تھے اور قریب تک آپ جلاد کو کہے کہ اب یہودیہ کی طرف سے یا یہودیہ خود اس زاربہ خاتون کے دانت توڑے، تو حضرت نظر ابن انس چلا گئے. اس نے کہا نا میری بہن کے دانت وانت نہ توڑے. آپ نے کہا یا نظر، کتاب اللہ، اللہ کے قرآن میں ہے وَالسِّنَّ بِالسِّنَّ، دان کے بدلے میں دان توڑا جائے، یہ میرا فیصلہ توڑا جائے. بس اس حکم کے ساتھ جبریل یکدم خدمت اقدس میں اور کہا، اللہ تعالیٰ سلام کے بعد کہتے ہیں کہ اب پوچھے شاید وہ تاوان لے. آپ نے ان سے پوچھوایا کہ تم لوگ تاوان لے لو گے؟ معاف ہونا کا جی تاوان لے لیتے. تو آپ نے حضرت نظر ابن انس کی طرف دیکھا اور فرمایا رب اشعث اغبرا، کچھ لوگ بکرے بال، پریشان حال، لو حلفا علی اللہ لا برا، جو وہ کہے وہی ہوگا. قبائل تھک گئے تھے، کچھ نہیں ہوا. آج نظر ابن انس آنسو سے رونے لگے،
میری بہن کے دانت نہ توڑے. اور اللہ تعالیٰ نے بھی کہا کہ ٹھیک ہے اب ان کے دل میں ڈالا. بخاری میں ہے قبل العرش انہوں نے تاوان فدیہ قبول کر لیا اور ان کی بہن بچ گئی ہے. تو پیغمبر نے کیا عجیب بات کہی کہ آپ نے کہا بعض لوگ بکرے پال پریشان حال مگر ولایت کے پہلے مقام پر ہوتے ہیں, جو وہ کہے اللہ ان کی عزت رکھتا ہے, اللہ ان کی بات کو ٹالتا نہیں. رب اشعث اغبرا لو حلف علی اللہ لا برا لا الہ الا اللہ. آپ بڑے خوش ہوئے. سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم. بعد کے زمانے میں ایک شخص ایسا ہوا ہے, اس کا نام ہے منصور ابن حسین ابن خلاج, منصور خلاج جس کو کہتے ہیں. وہ بھی عبادات میں انتہا کو پہنچ چکا تھا اور اس کا اپنا جسم ختم ہو گیا تھا اور اس کو الوہیت کا جلوہ نظر آتا تھا. اور پھر اس سے دو غلطیاں ہو گئی. ایک غلطی یہ ہونے لگی کہ وہ ان الحق کے نعرے لگاتا تھا کہ جس حق کو تم ڈھونڈتے ہو وہ یہی ہے. عالم لوگوں نے بہت سمجھایا, بہت کوشش کی. ابن جریر کا زمانہ ہے, بادشاہ بار بار ابن جریر کے پاس آتا تھا کیا کروں لوگ خراب ہو رہے ہیں. غلط نظریے اور غلط باتوں سے عوام گمراہ ہوتے ہیں, بے دین ہوتے ہیں. صحیح بات بھی بے موقع کہی جائے تو غلط ہو جاتی. آپ آج رات کو تراویح کا اعلان کر لے تو غلط نہیں ہے کیا؟ آپ کل کہے کہ 9:30 بجے اور 8:30 بجے عید پڑھیں گے تو جھوٹ بول رہے ہیں. عید کے دن تھوڑا ہی, عید برحق اس کی 2 رکعت مگر دن کہاں ہے؟ چنانچہ ہر طرح سمجھایا گیا مگر اس پر جلوہ حق کا اس قدر ظہور تھا کہ وہ پیچھے پلٹنے والا نہیں تھا. اور یہ قاعدہ ہے کہ علماء شریعت پر ڈٹے رہیں گے اور شریعت کی حفاظت کریں گے. چنانچہ فیصلہ ہوا کہ اگر یہ پاس نہیں آتا تو عوام کو اور ان کے عقائد کو بچانے کے لیے اس کو قتل کر دیا جائے. قاضی القضات نے, ملک بھر کے علماء نے, شیخ ابو القاسم جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ ان کا دستخط ضروری تھا فیصلے پر. وہ اپنی خانقاہ میں بیٹھے تھے لیکن جب ان کو کہا گیا تو انہوں نے کہا یہ جو پیرو والا لباس ہے یہ دستخط نہیں کر سکتے, ان کا کام نہیں ہے. اندر گئے اور علماء کا لباس پہنا, اسی طرح پگڑی باندھی اور قضاء کی ایک بڑی کتاب ہاتھ میں لے کے باہر آئے اور اس کے بعد آیات اور احادیث اور فقہی عبارات پڑھی اور کہا کہ یہ ہمارا بھائی ہے اور بہت اونچا ہے لیکن اس نے ایسی باتیں شروع کر لی کہ مسلمانوں کے ایمان کو نقصان پہنچ سکتا ہے, اس لیے اس کا ختم کرنا ضروری ہے. یہ خطرناک بات دنیا میں ہوئی ہے کہتے ہیں کہ جب وہ قتل ہو گیا تو اس کے خون سے بھی وہی نعرے لگ رہے تھے اور اس کے جسم سے بھی وہی چیخیں لگ رہی تھی. تو اس نے خود کہا کہ ذرا سی غلطی ہو گئی اور سارے بازار رسوا کرا رہا ہے کہ مجھے کہنا نہیں چاہیے تھا اور میں نے کہا. جب انہوں نے کہا مجھے نہیں کہنا تھا تو علماء چیخ چیخ کے روئے کہ یہ پہلے ہی کہہ دیتے. علماء چیخ چیخ کے رو پڑے کہ یہ پہلے کہہ دیتے نا کہ مجھے نہیں کہنا چاہیے تاکہ اللہ کی الوہیت اس کی عظمت اور بزرگی وہ محفوظ رہ جائے.
میرے بزرگوں اور بھائیوں علماء پر بڑا شدید امتحان رہتا ہے، آسان کام نہیں ہے. ایک طرف ڈانگ ہوتا ہے اور دوسری طرف بھیڑیا ہوتا ہے. اگر مسئلہ بر وقت نہ بتائے تو دین کی خیانت ہے، اور اگر صحیح طرح بتائے تو معاشرتی تکلیف. وقتی آزمائش وہ سنگین نوعیت کی ہوتی ہے. لا الہ الا اللہ. استغفر اللہ واتوب الیہ. فیصلہ یہی ہے کہ قضاء قاضی درست اور صحیح ہوا ہے اور شریعت کا فیصلہ اٹل ہے. ایک حدیث صرف اس سلسلے میں سن لے، کان کھل جائیں گے، دل روشن ہو جائے گا. آپ نے فرمایا بخاری و مسلم کی حدیث میں، انما انا بشر، میں بھی ایک انسان ہوں. بعض اوقات میرے سامنے دو فریق پیش ہوتے ہیں، ایک بہت بولنے والا ہوتا ہے اور دوسرے کو بولنا نہیں آتا. وہ جس کو بولنا نہیں آتا وہ حق پر ہے، اور جس کو بولنا آتا ہے وہ حق پر نہیں ہے. مگر میں تو بیان سن کر کے فیصلہ کروں گا، غیب کا علم اللہ کو ہے مجھے نہیں. اور فرمایا اس کی باتیں سن کر میں نے اس کے حق میں فیصلہ دے دیا، وہ اچھی طرح سن لے، اس کو تو پتا ہے کہ غلط ہے. انما قطعت له قطعة من النار، میں نے اس کو زمین گھر پلاٹ نہیں دیا، جہنم کی آگ کا ٹکڑا کاٹ کے اس کو دیا. کیوں لے رہا ہے؟ صاف کہے کہ حضرت میں غلطی پر ہوں، اور بے شک میری روانی بیان فصاحت بلاغت سے متاثر ہو کر آپ نے فیصلہ دے دیا، لیکن حقیقت میرے بھائی کے ساتھ. دنیا میں جتنے لوگوں نے سفارش کے ذریعے طاقت کے بل بوتے پر اپنی حیثیت اور ذاتیات استعمال کر کے، شہرت وجاہت استعمال کر کے غلط چیز اپنے نام کرائی، وہ کان کھول کے سنے، انہوں نے جہنم کا پلاٹ اپنے لیے بنایا ہے، اسی پلاٹ میں جا کے جلیں گے آگ میں. انہوں نے صحیح نہیں کیا ہے، وہاں تو ترازو لگے گا. وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. کہتے ہیں کہ ایک ملنگ کا، کلندر کا اور ایک شہزادے کا اختلاف ہو گیا، عدالت میں پیش ہوا. عدالت میں ظاہر ہے شہزادے کا آدمی بیٹھا ہوا تھا، اور اس نے شہزادے کا بڑا اکرام کیا اور اس کو کہا جو آپ کہیں گے وہی ہوگا. جب باہر نکلے لوگوں نے شہزادے کو کہا مبارک مبارک، کلندر نے لوگوں کو کہا مجھے کہو مبارک، اس کو لعنت بھیجو، یہ آخرت کا فیل ہے، میں آخرت کا کامیاب ہوں، انہوں نے مجھ سے یہاں لے لیا، میں وہاں لوں گا بڑے دربار میں، وہاں اس کا باپ بادشاہ نہیں ہوگا، زنجیروں میں جکڑا ہوا ہوگا. زیب النساء نے اورنگزیب بادشاہ اپنے ابا جان سے پوچھا، ابا جان میں نے کبھی آپ کو خوش نہیں دیکھا، بس ہمیشہ غمگین رہتے ہیں. اورنگزیب کیے چہرے پر وقتاً فوقتاً آنسو گرتے تھے. فرمایا برما اور رنگون سے لے کے کاشغر و غزنی تک جن کی حکومت ہو وہ خوش ہوگا. دیکھیں آج حکومت ہم بڑے کامیاب ہیں، ہم بڑے اچھے چل رہے ہیں، وہ لعنت شپتا باندھے اور چیٹی زوا چوی اولا خان دے، پورا ملک افراتفری، ادھر دھماکہ، ادھر بم، ادھر خود کر. وہ حکومت کہاں گئی؟ وہ حکومت کس دن کے لیے ہوتی؟ یہ کوئی یاغستان ہے، آزاد کا باعث لے گیا. افقہا کہتے ہیں جب حکومت امن نہ دے سکے، امن قائم نہ کر سکے، حکومت ختم ہو جائے گی. عند اللہ عند الشرع وہ حکومت زوال پذیر ہوتی. توبہ توبہ، استغفر اللہ.
علماء کرام، کل مسلمانوں کے خیر خواہ ہے. ہمارا تعلق مشرق اور مغرب کے انسانوں سے، ہمارا تعلق کفار سے بھی ہے، کیونکہ ہمارا پیغمبر صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، انس اور جن کے لیے آیا. یا معاشر الجن والانس، تو انہیں ہم نے ایمان کی دعوت دے دی ہے، انہیں ہمیں اسلام کی طرف لانا ہے، تو ہم ان پر دھماکے کیوں کریں؟ کیوں ہلاک کرے انہیں؟ غلط بات. یہ بنیادی طور پر تبلیغ اور دعوت اللہ کل عالم کے انسانوں کا حق ہے، کل عالم کے انسانوں کا. اور جس کی آپ دعوت کرنے والے ہیں تو اس کو کوئی بم سے اڑاتا ہے؟ آپ خود سوچیں تو صحیح. بڑے سے بڑے ظالم نے بھی دنیا میں یہ نہیں کیا ہو. وہ لوگ جو آپ کے ساتھ میدان جنگ میں نہ برد آزماؤ، یا وہ لوگ جو آپ کے خلاف سازشوں میں مشغول ہیں اور وہ اسلام کی عظمت اور عزت رفتہ کو زد پہنچا رہے ہیں، ان کے خلاف جو مسلمانوں کی کوشش ہے، سوچ ہے، تدبیر ہے، فکر ہے، وہ سب جہاد کے حکم میں، اس کا رنگ علیحدہ ہے. لیکن بنیادی طور پر علماء کرام، دینی مدارس اور ان کے تلامیذ و اصحاب کہیں بھی ہے، ان کے مزاج میں اور ان کے مشن میں امن کا عنصر غالب ہوگا. امن کی فضاؤں میں تبلیغ ہو رہی ہے، بے امنی کی جگہ تبلیغ نہیں ہو سکتی. اس لیے ابراہیم علیہ السلام نے جب مکہ مکرمہ آباد کرنا چاہا تو فرمایا رب اجعل ھذا البلد آمنا، خدا اس شہر میں امن پیدا فرما. وارزق اہلہ من الثمرات، اور یہاں کے لوگوں کو اعلی سے اعلی رزق دے. ثمرات شیء اعلی شیء، مفسرین کہتے ہیں کھانے کا مسئلہ دوسرا ہے، پہلا مسئلہ قیام امن ہے. مؤمن، مؤمن یہ امن سے ہے، اور باب افعال سے متعدی ہے، یعنی امن دینے والا. یا اللہ، مسلم دوسرے کو سلامتی بخشنے والا. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی، اور ایک روایت حکیم ترمذی نے نوادر میں نقل کی، المسلم من سلم الناس عن لسانه ویدی. صرف مسلمان نہیں، کل انسان اس کی زبان اور ہاتھوں کے شر سے محفوظ رہے، تب جا کے ایمان و اسلام برقرار ہوگا. لیکن حکومتیں بھی اپنے گریبان میں جھانکے، حکومتی کارپرداز اور اہل کار بھی سوچے کہ ہمارا رفتار، ہماری حکومتی چال، سیاسی فکر، وہ امن کے قیام کی طرف ہے یا بدامنی کی دعوت دینے والی ہے. گریبان میں جھانکنا ضروری ہے. کسی ایک فریق کو الزام دینے سے کبھی بھی امن قائم نہیں ہو. البادی الازلم، پیش قدمی کرنے والا ناحق وہی ظالم ہے. ایسا ماحول پیدا کرنا، معاشرے کو ایسا روح دینا، اور آئے دن کوئی نہ کوئی ایسا اقدام کرنا جس سے ملک میں بدامنی کی فضائیں بڑھ جائے اور لوگ بے امن ہو جائے، بے سکون ہو جائے، یہ حکومتوں کا کام ہے. حکومت اس دن کے لیے تھی. اگر بدامنی اور بے امنی کرنی تھی تو حکومت کی حاجت ہی نہیں تھی. جس کی لاٹھی اس کی بھینس، جس کا زور اسی کا شور.
حکومت تو اس دن کے لیے ہوتی ہے کہ ظالم کسے مظلوم کے لیے بدلہ لے، قاتل کو پکڑے کہ تم نے کیوں نہ حق قتل کیا ہے، اور انہوں نے قتل، خون ریزی اور ظلم کو اپنی حکومت کی اعلی سیاست اور معراج ترقی بنایا ہے، تو نتیجہ ہر جگہ خود ان کے خلاف، ان کے ماحول کے خلاف، اور نہایت عوام بے قصور مسلمان قیمتی سرمایہ ملک کا وہ اسی چکی میں پس رہا ہے. فلا حول ولا قوت الا باللہ. اسلام اور ایمان، دینی ادارے اور مساجد، ان کا کام ہی امن کی تلقین ہے، امر بالمعروف نہی عن المنکر. ان کے سب سے بڑے مراکز اور معادن وہ دینی مدارس جہاں جید علماء دین پڑھاتے ہیں، مساجد جہاں سے واعظ نصیحت کے ذریعے معاشرے کو انسانی آداب بتائے جاتے ہیں، خدائی احکام اور تعلیمات بتائی جاتی ہے، ان میں کہیں بھی دنگ و فساد نہیں ہے، کہیں بھی دنگے و فساد کی تعلیم دینے کی اجازت نہیں ہے. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ، اللہ فرماتے ہیں کہ ایسی جماعت کا ہونا ضروری ہے، يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، جو خیر کی طرف دعوت دے، وَيَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، اور لوگوں کو خیر کے کاموں کا کہے اور ناجائز سے روکے، وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یہ لوگ کامیاب ہوں گے. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ، مت بنو ان لوگوں کی طرح، تفرقوا واختلفوا، خالص تفرقہ اور اختلافی فضا پیدا کرنا اے ظالم حکمرانوں کا کام ہوتا ہے. من بعد ما جاءهم البینات، جبکہ واضح دلائل براہین آ چکی ہے، ہر جگہ ان کا فلسفہ غلط معلوم ہوا ہے. اولئک لهم عذاب عظیم، ایسوں کے لیے سخت بڑا عذاب ہوگا. یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، جس دن کچھ چہرے روشن ہوں گے اور کچھ سیاہ پڑ جائے گی. جنہوں نے امن کا کام کیا ہو، مخلوق کے لیے نفع اور خیر رسانی کا منصب پورا کیا ہو، ان کے چہرے روشن اٹھیں گے. تفسیر ابن کثیر میں ہے، ہم اے وجوہ اہل سنت والجماع، اہل سنت والجماعت کے چہرے. اہل سنت والجماعت تو عید والوں کو کہتے ہیں، قبر پرستوں کو اہل سنت کہنا ٹھیک نہیں ہے، وہ تو شرک اور بدعت کے پجاری ہیں. یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، فاما الذین اسودت وجوہم، جن کے چہرے سیاہ پڑ جائیں گے، اکفرتم بعد ایمانکم، ایمان کے ہوتے ہوئے کفر کرتے رہے، فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون، چکو اپنا عذاب جو تم کفر کر کے کما چکے ہو. وام الذین ابیضت وجوہہم، اور جن کے چہرے روشن ہو، یہ امن کے دائی تھے، یہ توحید و سنت کے حدود و آداب پر قائم رہے، انہوں نے اندھیری راتوں کو بھی دن کے اجالے کی طرح چمکایا ہے، انہوں نے بدعت کے مقابلے میں سنت، شرک کے مقابلے میں توحید، قبر پرستی کے مقابلے میں خدا پرستی کے درس دیے ہیں. وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ، یہ اللہ کی رحمت ہوں گے، ہم فیہا خالدون، یہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. تِلْكَ آیَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ، یہ مضامین خدا کے ہیں جو تمہارے سامنے پڑھے جا رہے ہیں صحیح طرح. وَاللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ، اللہ کبھی بھی بندوں کے ساتھ ظلم نہیں کرتا. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، آسمان و زمین کی ہر چیز خدا کی ہے. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور نتیجہ اسی کے ہاتھ میں ہے. وآخر دعوانا الحمد للہ حمدا کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. اللہ اکبر کبیرا، اشهد ان لا اله الا الله، واشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا احمد عبده ورسوله،
أرسله الله تعالى إلى كافة الخلق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وسلم عليه. أما بعد، فيا أيها المؤمنون وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، عليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله والرسول فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو كان موسى حيا لما وسعه إلا اتباعي. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. رواه البغوي في شرح السنة. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. رواه الشيخان. وقال صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد قديم كريم، ملك بر ورب رؤوف رحيم. الحمد لله جل وعلا، وصلى الله وسلم على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى وأمينه على وحي السماء وعلى آله النجبى وأصحابه الأتقياء أفضل الخلائق بعد الأنبياء ومن بهديهم اقتدى وبآثارهم اقتفى من المفسرين والمحدثين والفقهاء لا يوم الجزاء. ما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: أبو بكر في الجنة، عمر في الجنة، عثمان في الجنة، علي في الجنة، عبد الرحمن بن عوف في الجنة، أبو عبيدة بن الجراح في الجنة، زبير بن الأوام في الجنة، طلحة بن عبيد الله في الجنة، سعد بن أبي وقاص في الجنة، سعيد بن زيد بن عمر بن نفيل في الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم: خير النساء بني إسرائيل مريم، وخير النساء هذه الأمة خديجة. وقال صلى الله عليه وسلم: فضل عائشة على النساء كفضل السريد على سائر الطعام. وقال لبنته فاطمة: فاطمة سيدة نساء أهل الجنة. رواه البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي، فإن أحدكم لو أنفق مثل أهد ذهبا ما بلغ مت أحدهم ولا نصيف. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. پوچھا ہے کہ معاویہ نام رکھنا درست ہے؟ جلیل القدر صحابی و اسلام کے سپہ سالار کا نام ہے، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ. آگے لکھا ہے کیونکہ یزید کے والد کا نام ہے، تو یزید تو صحابی نہیں ہے، وہ تو سن 26 میں خلافت عثمان میں پیدا ہوا ہے، لیکن معاویہ تو صحابی ہے. بعض روایات میں کاتب وحی بھی ہے. اور آگے پوچھا ہے کہ چیلم کرنا بدعت ہے. پوچھا ہے کہ فرزند محمود حضرت مولانا فضل الرحمان، یعنی اتنا گوارا ہے اور اتنا بد تہذیب آدمی ہے کہ حضرت اقدس مولانا مفتی محمود صاحب کو صرف محمود لکھا ہے، مولانا نہ مفتی نہ کچھ. اور فضل الرحمان صاحب کے لیے بڑے القاب و اوصاف ہیں، کیونکہ ان سے کچھ امید ہے کہ شاید اسلام آباد میں پلاٹ ملے. ان کی سیاست کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ سیاست صحیح ہے،
لوگ ہمیں تنگ کرتے ہیں، آپ اس قابل ہے کہ آپ کو اچھی طرح تنگ کیا جائے، کیونکہ آپ نہایت نااہل النالائق ہیں. جامع حفصہ و لال مسجد میں ان کا کردار صفر ہے. باقی جو اعتراضات آپ پر کیے وہ بالکل صحیح کیے. جنات بھی روزی کی تلاش میں محنت مزدوری کرتے ہیں، یعنی کرتے ہیں. آپ کو جنات کی محنت کا خیال آ گیا. آج کل جو قرآن شریف کمپیوٹر یا موبائل میں موجود ہوتا ہے اسے بغیر وضو کے پڑھ سکتے ہیں. قرآن کریم تو بغیر وضو کے پڑھنا جائز ہے، ہاتھ لگانا جائز ہے. اگر قرآن کریم غلطی سے نیچے گر جائے، مشہور ہے کہ کوئی اناج اس وزن کا جیسے چینی، آٹا، گندم، گھی یہ فقراء مساکین کو دیا جائے تو دل سے بوجھ اتر جائے گا. آج کے دور میں مختلف قسم کے حج پیکج سستے ملتے ہیں. 10 روزہ 25 روزہ 40 روزہ، کیا 10 روزہ حج 40 روزہ حج کا ثواب میں کوئی فرق ہے؟ جو دیر تک وہاں رہے گا زیادہ نماز حرم میں پڑھے گا، جو جلدی آ جائے گا اس کی نماز حرم کی کم ہو جائے گی. باقی حج تو 5 دن میں مکمل ہو جاتا ہے. ابن ماجہ میں یہ روایت ہے کہ جو مجھ پر درود پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ مجھے یاد نہیں. اس بات میں کتنی صداقت ہے کہ بے پردہ عورت ہے جب قبرستان جاتی ہے تو مردے ان کو براہ نہ دیکھتے ہیں. یہ فتاوی قاضی خان زیارت القبور میں لکھا ہے. اسٹاک مارکیٹ میں شیئرز کی خرید فروغ کا کام جائز ہے، مجھے اس کی تفصیلات کا علم نہیں ہے. عموماً اگر اس میں سود ہے تو ناجائز ہے، اور اگر سود نہیں ہے تو جائز ہے. غیر موقت سنت یا نوافل میں پہلے قاعدے میں درود شریف اور دعا پڑھنا، اور تیسری رکعت میں ثنا پڑھنا درست ہے، بھولنے پر کوئی حرج نہیں. قادیانی لوگوں کے بارے میں کیسے معلوم ہو کہ قادیانی ہے؟ پتہ چل جاتا ہے. سلام کے بعد یہ معلوم کرنے کے پردے کے متعلق اردو زبان میں لکھی گئی کسی ایسی کتاب کا نام بتائے جسے مکمل رہنمائی کی گئی ہو اور اسے پڑھ کر پردے کا شوق پیدا ہو جائے. حضرت مولانا شبیر احمد صاحب عثمانی پاکستان کے شیخ الاسلام کی لکھی ہوئی کتاب ہے، حجاب شرعی. حضرت مولانا قاری طیب صاحب کی کتاب ہے، حجاب. یہ بڑی اچھی کتاب ہے. مودودی صاحب نے بھی ایک کتاب لکھی، اس کا نام ہے پردہ. کہتے ہیں کہ اس میں بھی اچھے نقول ہیں. زید اپنی بیوی کے ساتھ باتیں کر رہا تھا، اس دوران زید نے بیوی سے پوچھا کہ تم میری کیا لگتی ہو؟ تو بیوی نے کہا کہ میں تمہاری بیٹی ہوں. اب زید پر تو کوئی کفارہ وغیرہ، ایک دوسرے کو بیٹی بیٹا کہنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا. البتہ یہ فضول گوئی ہے، قیامت کے دن مومن کی فضول گوئی پر گرفت ہوگی، باقی نکاح پر کوئی اثر نہیں پڑتا. اگر شلوار کا کپڑا اتنا باریک ہے کہ سجدے یا گھر کے اندر مسجد کے اندر تو نہیں چلکتا، لیکن دھوپ میں جسم چلکتا ہو تو اس کا علماء کہتے ہیں کہ جس کپڑے میں جسم براہ نہ ہو وہ کپڑا نہ کپڑے کے حکم میں ننگا سمجھا جائے گا. فاطمہ آپ کی واحد بیٹی ہے یا اور بھی ہے؟ زینب، رقیہ، ام کلثوم، 4 بیٹیاں ہیں. شیعہ جھوٹے ہیں اور ان کے مسائل غلط ہیں. لبیک یا رسول اللہ کہنا کیسا ہے؟ جس بزرگ نے اور جس صحابی نے نبی کو کہا ہے گفتگو میں، حضرت بھی موجود تھے، وہ بھی، وہ صحیح ہے. بعد الوفات کسی نے نہیں کہا ہے. اس لیے اب ایسا کہنا اپنی طرف سے یہ شرکیہ اور بدعتیوں کا انداز ہے. ہاں اگر وہی روایت آ گئی، بیان ہونے لگی تو اس میں وہی الفاظ کہے جائیں. صدقے کے لیے جانور کٹانا افضل یا پیسے دینا؟ جب بہت شدید نوعیت کی تکلیف ہو تو جانور کٹانا، ورنہ صدقے کے پیسے دینا بھی مستحقین کو کافی ہے. اس دور میں غریبوں کے لیے گوشت سے زیادہ اہم آٹا اور دوسری ضروریات ہیں.
جب ایسا ہو تو یقیناً ثواب ہوگا. روزگار کے لیے پریشانی ہے, کئی جگہوں پر بالکل آخری مراحل میں بات ختم ہوتی ہے. پابندی سے سورہ واقعہ پڑھتا ہوں 70 دفعہ, اللہ لطیف بے عبادی والی آیت جب یاد آتے استغفار, اب سورہ تغابن. بہرحال امید ہے کہ آپ کا کام بہتر ہو جائے. دائیں بائیں اور آگے کسی جاندار کی تصویر ہو وہاں نماز پڑھنا, دائیں بائیں اور آگے فقہا کہتے ہیں سجدے کے سیدھ میں ہو تو نماز نہیں ہوگی. باقی ویسے اس کمرے میں مختلف تصویریں ہیں لیکن جہاں نماز ہو رہی وہاں نہیں ہے اور سیدھ میں نہیں ہے, نماز درست ہے. ہر بیماری کے لیے قرآن آیت کا وظیفہ بتائے. نیز گھر میں جنات کا اثر ہے, اس کے لیے کیا جنات کے لیے 7 دن تک مسلسل سورج نکلنے کے بعد سورہ بقرہ اونچی آواز سے تلاوت ہو جائے, اور ہر بیماری کے لیے سورہ تغابن. بہت دعائیں دی, اللہ جزائے خیر دے. اور یہ کہ 3 دن کے بعد میری بیٹی کی شادی ہے, ایک بدبخت جو معلوم نہیں میرے داماد والوں کو دم کی فون کے ذریعے دے رہے کہ ان سے دوستی چھوڑو, لہٰذا میرے لیے دعا فرمائے. اللہ پاک برکتیں خوشیاں قائم دائم رکھے. جو ناحق تنگ کرتا ہے اللہ اسے دور ہٹائے. مضبوط پہلی یا دیگر رکعت میں امام سے ساتھ شامل ہوتا ہے. قیام رکو سجدے کی حالت میں آیا اسے تکبیر تحریمہ کہہ کر ہاتھ باندھ کر رکو سجدے میں شامل ہو. آزاد فرمائے. درست اور بہتر یہ ہے کہ اللہ اکبر کر کے ہاتھ باندھے پھر اللہ اکبر کر کے رکو یا سجدے میں جائے. تاہم اگر ایک ہی اللہ اکبر سے سیدھا چلا گیا تب بھی درست ہے. اگر کوئی شخص مالی کاروباری اعتبار سے صاحب استعداد ہو اور اس کی اہلیہ جو بوجھ زیورات زکات ادا کرتی ہو, معلوم یہ کرنے آیا اس کی اہلیہ پر بھی حج اور قربانی جیا, اہلیہ پر علیحدہ کام ہے. ایک عورت جو کہ تحجد کی پابند ہے, نماز وتر تحجد کے بعد ادا کرتی ہے, نماز عشاء کے سونے کے بعد جب اٹھتی ہے تو حالت حیض میں چلی گئی, کیا وہ اپنے چھوڑے ہوئے فطر کی تو نہیں ختم ہو گیا ہو؟ جو پڑھی ہے سو پڑھی ہے, جو باقی ہے وہ اب نہیں پڑھے گی. مرد اور عورت کی نماز میں فرق حدیث شریف میں بیان کیا گیا ہے. اس سلسلے کی حدیث کا حوالہ تاکہ غیر مقلد کو مطمئن کیا جائے. مرد اور عورت کی نماز کا فرق بخاری شریف میں موجود ہے. صرف ایک عورت کے بارے میں امام بخاری کہتے ہیں کہ یہ مردوں کی طرح نماز میں قاعدہ کرتی تھی. وکانت فقیحتن ام دردائے صغرا, معلوم ہوا کہ اس کے علاوہ تمام عورتیں وہ مردوں کی طرح نہیں علیحدہ نماز پڑھتی تھی. اور مراسیل ابی داؤد صفحہ 103 پر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ عورت مرد کی طرح نماز نہیں پڑھے گی. باقی مولانا محمد امین صاحب کو کاڑا مرحوم نے ایک کتاب لکھی مرد اور عورت کی نماز کا فرق, اسے پڑھ لیجئے. فکر کے متعلق قرآن شریف میں کون سی آیات آئی ہے؟ قرآن مجید میں صرف ایک علم کا بیان ہے اور وہ فقہ ہے. لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ, فقہ کی فضیلت پر جو بزرگوں نے کتابیں لکھی ہے وہ آپ حاصل کریں اور پڑھیں. آ حضرت نے کئی پہاڑ کے متعلق فرمایا کہ وہ ہم سے محبت کر دیا. بخاری شریف میں آپ تشریف لا رہے تھے اور آپ نے راستہ بدلا. بعد میں آپ کو کہا گیا کہ یہی سے چلے جہاں احد آ رہا ہے. آپ نے فرمایا ہذا جبل احد یحبنا ونحبه, یہ احد پہاڑ ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں. شمس و قمر مشرق سے نکلتے اور مغرب کی طرف ڈوبتے ہیں, پھر کس طرح سے دوبارہ مشرق کی طرف آتا ہے جب اللہ چاہے آتا ہے. تم کیا کس طرح کرتے ہو؟ سورج بننا چاہتے ہو کیا؟ بہت سے حاجی صاحبان یہاں سے کفن کا کپڑا لے جاتے ہیں, مکے سے زمزم کے ساتھ دھو کر لاتے ہیں, وصیت کرتے کہ میں اس کپڑے میں دفن ہوں. اچھی بات ہے, کوئی حرج نہیں اس میں, لیکن کپڑا لے جانے کی ضرورت نہیں, وہاں اچھا کپڑا ملتا ہے اور یہاں سے سستا ملتا ہے. کپڑا بھی وہی سے خریدے, تھوڑا ریال خرچ کرے اور پھر زمزم سے دھوئے تو یہ بھی ٹھیک ہے. بزرگان دین تو جن احراموں میں حج اور عمرہ کرتے ہیں ان احراموں کا کہتے ہیں کہ اس میں میں دفنا لوں. آپ نے عرض کیا کہ عورت حجاب اور پردے میں اپنے عزیزوں کی قبروں پہ جا سکتی, برائے میری بتائے کہ اس کی دلیل کیا ہے؟ سبق تمام کتابیں بھری پڑی ہیں. حرف شدی میں امام الاثر مولانا انور شاہ فرماتے ہیں
درست اور صحیح یہ ہے کہ خاتون حجاب اور پردے میں اپنے محارم کے قبور پر جا سکتی ہے. عرش شزی زیارت القبور. کل آپ نے اپنے بیان میں کہ سورت کی آخری تین آیات بتائی تھی, سورہ قلم کی آخری تین آیات. خلفائے راشدین کی تاریخ پر کوئی کتاب ہو, خلافت راشدہ مولانا ادریس کاندھیلوی ہو, خلفائے راشدین مولانا عبدالشکور لکھنوی کی, مسائل جاننے کے لیے کوئی کتاب بتائے, اس کتاب کا نام ہے قرآن کریم, اس کو پڑھ لے آپ. جن لوگوں کو مرنے کے بعد قبر نصیب نہ ہوئی ان کا عذاب قبر کس طرح ہوگا, جہاں ان کا دڑ ہے, خواہ مچھلیوں کے پیٹ ہو یا شیر اور بھیڑیے کا پیٹ ہو یا دریا میں ڈوب کر ختم ہو یا جھلس کے راک ہو, اللہ ہر جگہ عذاب دینے پر قادر ہے. حدیث کی کوئی کتاب بتائے جس کو بغیر استاذ کے پڑھا سکے, تبلیغی نصاب جس کو آج کل تبلیغی لوگ فضائل اعمال کہتے ہیں, فضائل صدقات, مولانا منظور نعمانی کی معارف الحدیث, یہ بغیر استاذ کے پڑھ سکتے ہیں. روحوں کا دنیا میں آنا ثابت ہے, یہ اختلافی مسئلہ ہے. درست بات یہ ہے کہ دنیا میں روحیں نہیں آتی. سلام کے بعد عرض ہے کہ میں بینک کی نوکری چھوڑ کر اپنا کاروبار شروع کر رہا ہوں. آپ سے خصوصی دعا کہ اللہ تعالیٰ جلدی نجات دے اور اچھے اور بہتر کاروبار دے. آپ سے انتہائی محبت عقیدت رکھتا ہوں, دعاؤں کی درخواست کرتا ہوں. چند ضروری مختصر ہدایات حق پر جانے والوں کے لیے تاکہ کم از کم غلطیاں, ہمارے کیسٹ شائع ہوا ہے حج پر, وہ آپ پڑھ لیں. اللہ تعالیٰ تمام نعمتیں اور رحمتیں آپ کو عطا فرمائے, جو آن حضرت نے اللہ سے مانگی ان کی تمام فتنوں سے آپ کی حفاظت فرمائے, جنہوں نے آپ سے پناہ مانگی. میرے ایک بہت عزیز دوست جو کہ دیندار متقی انسان ہے, دین کا کام میں چاہے کسی کی مدد ہو, دین کی اشاعت دل کھول کر خرچ کرتے, مسلسل اپنے گھر والوں کی صحت کی وجہ سے پریشان ہے. بیوی کو ہڈیوں کا مرض ہے, مسلسل ہڈیاں ٹوٹ رہی ہے. ایک بیٹی ہے 10 سال کی جو مسلسل اسپتال میں رہتی ہے, مختلف بیماریوں کے. اللہ آپ کو دیکھے, اللہ تعالیٰ اپنا فضل فرمائے. بندوں کی تکلیفیں دور کرنا اللہ ہی کا کام ہے, ہم اور آپ ان کے حق میں دعا کر سکتے ہیں. میرے بیٹے مظہر حسین کے لیے دعا فرمائے کہ امتحان میں پاس ہو جائے, اللہ اسے کامیاب. آپ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ برکت دے. میں مفتی صاحب, میرے والدہ صاحبہ 3 سال ہوئے شدید بیمار ہے, مسلسل بیڈ پر ہے. آپ سے اللہ تعالیٰ صحت شفا دے. الحمدللہ رب العالمین, نستغفرک اللہم و نسالک السلام و العافی. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک و لہ الحمد و علی کل شیء قدیر. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ و فی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. جنہوں نے اپنی اموات کا ذکر کیا, اللہ ان کی بخشش فرمائے, ان کے پسمندگان کو اللہ تعالیٰ صبر و اجر دے. جنہوں نے بیماریاں بتائی, اللہ انہیں اپنے خزائن رحمت سے صحت شفا عطا فرمائے. جنہوں نے اور پیچیدگیاں اور تکلیفیں اور دکھ لکھے ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں رحمت, آسانی, مہربانی اور سکھ نصیب فرمائے. جو اپنی دعاؤں کو رکی ہوئی سمجھتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی اور ہماری دعائیں قبول فرمائے. جو اور آفات و آحاد و تکالیف کے لپیٹ میں ہیں, حق سبحانہ و تعالیٰ ان کو رہائی دے اور ان کی دستگیری فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب حاضرین ہمارے غائبین کی دعائیں قبول فرمائے, پریشانیاں دور فرمائے, مشکلات حل فرمائے, ایمان و اسلام پر استقامت عطا فرمائے, نیک اعمال کی توفیق رفیق فرمائے, ناکار اعمال و افعال سے نجات, عافیت اور بچت کی توفیق عطا فرمائے. ملک بھر میں اللہ امن قائم فرمائے, ملک بھر میں, شہر بھر میں اللہ پائیدار امن قائم فرمائے. مساجد, مدارس, علماء, طلباء و مشائخ, شاعر دین ملت کی عزت ترقی اللہ مزید فرمائے اور انہیں ہر طرف سے اپنے حفظ و امان میں رکھے. جن کی جو تکالیف ہے اپنے فضل احسان سے دور فرمائے. بے اولادوں کو نیک صالح اولاد دے, جن کی ہے اللہ نیک بنائے. بے رشتوں کو عزت, وقار, عفت کے رشتے دے. اور مسلمان ملک میں اور بیرونی دنیا میں جہاں کہیں ہے, اللہ اسے ایمان و اسلام, دین و دنیا کی عزت, ترقی,
خوشیاں نصیب فرمائے. ہمارے استاد محترم حضرت و شیخ حضرت اقدس مولانا عبدالحنان صاحب دامت برکاتہم کی عمر شریف میں اللہ تعالیٰ برکت دے. آج حضرت کا اپنے وطن واپسی کا سفر ہے, دعا فرمائے اللہ خیر سے عافیت سے خوشیوں سے سلامتیوں سے لے جائے اور بار بار یہاں آنا نصیب فرمائے, اور ان کی دعائیں ہمارے حق میں, ادارے کے حق میں, محلے کے حق میں, شہر کے حق میں, ملک میں کے حق میں, کل عالم کے مسلمانوں کے حق میں قبول و مقبول فرمائے. احسن العلوم, مقاصد, مدارس, دراسات, جامع مسجد امام ابو یوسف, متصل اسلامی طرز کا اسکول, جامع عثمان, مسجد طاہر اور اس میں بننے والا اور چلنے والا دینی ادارہ اللہ سربلند فرمائے, محفوظ فرمائے, مسئول فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے رفقا کی محنت قبول فرمائے, ان کی قربانی پائیدار بنائے اور انہیں مزید خیر و حسنات کی توفیق عطا فرمائے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلی اللہ علیہ وسلم.